كيف ٹائم تو لگ گیا کٹن تے باج 2 گھنٹے ہو گئے 2 گھنٹے جی مزید کتنا کام رہ گیا تھا 1 گھنٹے تک صحیح اے کیوں پریشان ہے بچے شادی تے پریشان ہوئی دا دوکھ لگ گئی بیٹھے وعلیکم داني هذا بايكار فارو يا بودي میں گاجر نہیں کھاتا مجھے گاجر اچھی نہیں لگتی گوبھی بھی میں نہیں کھاتا میں صرف کھیرے کھاتا ہوں کھیرے ہیپاٹائٹس وغیرہ کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں بواسیر وغیرہ کے لیے بھی بہت اچھے ہوتے ہیں بوتلاں پہ سپرائٹ دی نہیں آئی ہیں بج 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 بج
فضل بيجو كرسي خالي پئی ہیں جاؤ جاؤ چاول نہ ہو جا چاہے Thank you.
ਜੀ ਰਾਹ